अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, आज के मार्केट सेंटिमेंट्स के हवाले से बात करेंगे। कुछ नेगेटिविटी देखी गई स्टार्टिंग ऑफ द डे, एक पॉजिटिव अप्रोच थी मार्केट के अंदर। पूरे दिन की ट्रेडिंग जो एक सेशन देखा गया वो काफ़ी हद तक ऑप्टिमिज्म की तरफ था, एक पॉजिटिव नोट था। लेकिन क्लोजर एंड में हमने आज 64,000 का लेवल लूज़ किया, 63,900 देयर अबाउट का क्लोजर रहा। 250 पॉइंट्स का डिक्लाइन देखा गया। वॉल्यूम्स वाइज, वैल्यू वाइज मार्केट के अंदर चाम मौजूद है, साथ साथ बुक वैल्यूज़ बहुत स्ट्रॉन्ग है। कुछ ऐसे स्क्रिप्ट्स हैं जिनकी दिखाई दी जाती हैं कि आने वाले दिनों में बड़ी गुंजाइश है उनके अंदर, काफ़ी अच्छी एक चेंज आ सकती है अगर थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अप्रोच की जाए। आज की मार्केट के ये जो हमने देखा कि आज तमाम ट्रेडिंग जो है वो इसी एक डोमेन में विटनेस की गई। साथ साथ अगर इकोनॉमिक नंबर्स के हवाले से बात करें तो हमने कल भी देखा था और आज भी देखा था, कुछ इनिशिएटिव्स बहुत स्ट्रॉन्ग होते हुए दिखाई दे रहे हैं। खासकर एफबीआर का रिवैम्प होना या फिर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो एसआईएफसी के थ्रू की जा रही हैं, इन्वेस्टमेंट का आना, सऊदी अरब की जानिब से कुछ इन्वेस्टमेंट एक्स्ट्रा बढ़ाई जा रही है। एक कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसका जिक्र हमने कल भी किया था, आज भी करना ज़रूरी है। वहाँ पे पाकिस्तानी एक कम्युनिटी की तरफ से भी कुछ इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात की गई और ख़ासकर जो हमारी एक एफडीआई है जो पाकिस्तान में नीड है उसके बारे में बात की गई। तो इट मीन्स कि यहाँ पर काफ़ी हद तक जो चीज़ों के अंदर एक जगह मौजूद है, स्पेस मौजूद है, ख़ासकर पाकिस्तान के लिए अभी जो एफडीआई है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस एफडीआई के आने के बाद जो पाकिस्तान में एक हम कह सकते हैं कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन शुरू होगी, उसके बारे में भी काफ़ी चीज़ें मौजूद हैं। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे डिफरेंट सेक्टर्स और उसके ग्रोथ के हवाले से, बिजनेसेस कैसे दिखाई देते हैं। साथ साथ ईयर 2023 जब स्टार्ट हुआ था, कल भी हमने ये रिपोर्ट देखी इंटरनेशनल न्यूज़ के हवाले से। कल रात को ही ये न्यूज़ आई कि ईयर 2023 जब स्टार्ट हुआ था तो बड़ी ही क्रिटिकल इशूज़ थे, बहुत चैलेंजेस थे, बहुत सारी हमारे पास जो एक डेली जो एक बेसिस के इशूज़ थे, चैलेंजेस थे, वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे थे। लेकिन जैसे ही ईयर एंड हुआ तो बहुत ही पॉजिटिव एक हम कह सकते हैं कि सेंटिमेंट्स के साथ एंड हुआ। साथ साथ जो बिजनेसेस, जो एक्सपोर्ट्स, जो हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का गैप कम होना, श्रिंक होना, और साथ साथ इंपोर्ट का कम होना, एक्सपोर्ट्स का बढ़ना, डिफरेंट और अनकन्वेंशनल सेक्टर के अंदर एक्सपोर्ट का बढ़ना, ये तमाम चीज़ें हमने इस ईयर के 2023 अगर हम देखें इसके अंदर देखी तो क्या क्या चीज़ें थी। और ख़ासकर अगर स्टॉक मार्केट के हवाले से बात करें तो स्टॉक मार्केट के अंदर फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री 60,000 का लेवल भी हमने 2023 में ही देखा। और तकरीबन हम कह सकते हैं कि 20 साल बाद मार्केट के अंदर जितनी तेज़ी देखी गई वो भी बहुत खुशाइन बात है। आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे इन तमाम चीज़ों के हवाले से, ख़ासकर इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंटरनेशनल जो हमारी एक डिप्लोमेसी के जो एक इशूज़ थे या हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा हम लैक कर रहे थे, वो बड़े एक कंट्रोल होते हुए दिखाई दिए, एक पैराडाइम शिफ्ट देखा गया। तो क्या रीजंस थे इसके हवाले से, और दूसरा ये कि इंटरनेशनली कम्युनिटी के साथ पार्टिसिपेशन करना इन द बिजनेसेस, इन दी टॉक्स, तो ये कितना इंपॉर्टेंट था। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, इनसे बात करेंगे। मियां जाहिद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप चेयरमैन हैं नेशनल बिजनेस ग्रुप ऑफ पाकिस्तान के, बिजनेसमैन भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं अदनान पराचा साहब, आप ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट एक्सपर्ट हैं, बिजनेसमैन भी हैं, खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मैं मियां जाहिद साहब से पूछना चाहती हूँ, जाहिद साहब, बड़ा ही एक पॉजिटिव स्टार्ट हुआ है इस ईयर का, और साथ साथ लास्ट ईयर का जो एक कंपैरिजन किया जाए और ख़ासकर एक ग्लोबल कम्युनिटी को देखते हुए कंपैरिजन किया जाए, पाकिस्तान को कहाँ देखते हैं आप? क्योंकि एक तरफ हम काइंड ऑफ पैराडाइम शिफ्ट कर चुके हैं डिप्लोमेटिक रिलेशंस में। पहले हम आइसोलेटेड थे, अब हम इतने मिंगल हो गए जैसे कभी बिछड़े ही नहीं किसी से। तो क्या ये रीजंस हैं, और इतना चेंज के 2023 का स्टार्ट इतना क्रूशल हुआ और एंड बहुत पॉजिटिव हुआ, रीजंस क्या हैं इसके पीछे, मतलब वजूहात क्या हैं? देखिए, बात यह है कि 23 का जो हमारा आगाज़ था वो बड़ा क्रूशल था, और हर लम्हे ये सुनने में आ रहा था कि हम आज डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं या कल डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं। और उसी में हमने ये देखा कि पेट्रोलियम प्राइसेस जो हैं वो पाकिस्तान में हिस्टोरिकली उसमें इन्फ्लेशन या इंक्रीज़ देखने में आया। इसी तरीके से फिर ओवरऑल जो इन्फ्लेशन है वो 39% पे गया। तो ये सारी सिचुएशन जो थी बड़ी पाकिस्तान के लिए क्रिटिकल थी, और इसमें मैं समझता हूँ उसकी जो रीज़न थी वो टर्मोइल था जो इसमें पॉलिटिक्स में जो था, और जो सिचुएशन चल रही थी मुल्क के अंदर, एनार्की लाइक सिचुएशन थी। और उसमें आपने देखा कि जो कोर कमांडर हाउस पे हमला और इस तरह से जो 9 मई के वाक़यात थे उससे पहले 2022 में, तो ये सारी चीज़ें हमने जो देखी तो उसकी वजह से ये सारे मामलात बिगड़ते चले जा रहे थे।
اور پھر یہ کہ جیسے ہی پھر ہمارا IMF کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا اور پھر اس میں وہاں سے ایک ٹرانچ ہمیں آئی تو وہ ایک پہلا میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا مائل سٹون تھا جس کی وجہ سے ہماری اکانومی بہتر ہونا شروع ہوئی. اس کے بعد نو ڈاؤٹ کہ عوام کے لیے بڑی مشکلات تھیں, مہنگائی تھی اور بڑی ایک نا امیدی سی تھی. اس مہنگائی کی وجہ سے لوگوں کی انکم کم ہوئی, پاورٹی لیول سے بھی لوگ اور نیچے ہم چلے گئے. لیکن اس کے باوجود ہمیں جو ہے یہ اس ٹرانچ کے آنے کے بعد ایک انٹرنیشنل کمیونٹی میں ہمارا ایک کانفیڈنس لیول جو ہے وہ بحال ہوا. اور اس کے بعد پھر اگست میں جب ہماری کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے تو اس کے بعد سے پھر انہوں نے جو کچھ نئے اقدامات لیے جس میں افغانستان کے ساتھ جو بارڈر پہ جو ڈالر کی سمگلنگ تھی, ایران بارڈر سے جو ہمیں پیٹرولیم کی سمگلنگ تھی, اور اسی طریقے سے ہمارے جو فوڈ آئٹم تھے وہ افغانستان سمگل ہو رہے تھے. تو جب ان چیزوں کو ہم نے کنٹرول کیا تو اس کے نتیجے میں ایک تو ڈالر کنٹرول ہوا, اور ڈالر کی پرائس آپ دیکھیں اس کے بعد 1-1 روپیہ کر کے نیچے آ رہی تھی. اب بھی روزانہ کچھ نہ کچھ کر کے ڈالر نیچے آ رہا ہے, اور آج شاید 281 پہ تھا ڈالر, 280 پہ جو کہ پہلے گیا تھا 320-25 روپے تک ٹچ کر گیا تھا, اور آگے جانے کی بہت ساری امیدیں بھی تھیں لوگوں کی وابستہ. بالکل, اور لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ یہ 350 پہ جائے گا. لیکن اس کے بعد جو اس کو ریورس گیئر لگا ہے تو وہ ڈیلی کچھ نہ کچھ اس میں کم ہو رہا ہے. تو اس سے یہ ہے کہ پھر آپ کی جو مہنگائی ہے اس کو بھی کنٹرول کیا گیا ہے, اور اس کی وجہ سے اور بھی چیزیں بہتری کی طرف گامزن ہے. پھر ہماری کچھ ایکسپورٹس بڑھی ہیں, فارن ریزرو جو ہیں وہ ہمارے کوئی 21 ملین ایسی کون سی ہم نے دوائی کھا لی جس کی وجہ سے وہ طبیعت اچانک سے ٹھیک ہو گئی؟ مطلب دوائی تو لائٹر سمپل ہے. نوٹ. ہاں دوائی تو سمپل ہے. دوائی تو وہی تھی کہ جب ہم انٹرنیشنل کمیونٹی سے اپنے وعدے کر کے مکر جائیں گے اور وہاں وعدے کر کے آئیں گے جی کہ ہم اس میں پیٹرولیم لیوی لگائیں گے اور 600 بلین روپے جو ہے ہم پیٹرولیم لیوی سے ریکور کریں گے, ہمارے جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو کنٹرول کریں گے, ہمارا جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو کنٹرول کریں گے, اور یہاں آ کے 1 ہفتے بعد اس کے برعکس کام کرنا ہم شروع کر دیں گے, تو پھر ظاہر انٹرنیشنل کمیونٹی میں جو لینڈرز ہیں ان میں ہمارا کانفیڈنس شیک ہوگا. اس میں IMF بھی تھا, اس میں ورلڈ بینک بھی تھا, ایشین ڈیولپمنٹ بینک بھی تھا, اور ہمارے دوست ممالک بھی تھے جس میں چائنا بھی ہے, جس میں ہمارے جو UAE بھی ہے, سعودی عرب بھی ہے. سب حیران تھے کہ یہ وہاں کہہ کے کیا آئے ہیں اور 1 ہفتے بعد ہی یہ کچھ اور کر رہے ہیں. دیکھیں اس وقت بھی جو ہم وہاں پہ ایگریمنٹ کر کے آئے تھے IMF کے ساتھ, تو اس میں ہمارے دوست ممالک کا بہت کنٹریبیوشن تھا, بہت ان کا سٹیک تھا, اور انہوں نے ہماری بہت ساری کیا کہنا چاہیے انفارمل گارنٹیز دی تھیں. لیکن ہم وہاں کچھ کر کے آئیں اور یہاں آ کے ہم کچھ اور کرنا شروع کر دیں تو ہمارے دوست بھی حیران پریشان ہو گئے کہ یہ حرکتیں کیا کر رہے ہیں. تو یہ تھا جو ہماری جو پھر اس کے بعد پھر ہمیں بڑی کڑوی گولی یہ کھانی پڑی کہ ان کی جو بھی شرائط تھیں انہوں نے ہم سے, وہ کہتے ہیں نا 100 پیاز بھی کھائے ہم نے اور 100 گلاب جامن بھی کھائے ہم نے, وہ ساری چیزیں ہم نے کرنی پڑی. یہ ایگزامپل میں آف دی ریکارڈ ضرور سننا چاہوں گی پوری کہ یہ ہے کیا. میں عدنان صاحب سے انٹروڈکٹری کامنٹ لیتی ہوں. عدنان صاحب ویری وارم ویلکم. فرسٹ آف آل آپ یہ بتائیے کہ انٹرنیشنلی جب ریلیشنز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور خاص کر ہم ریمیٹنسز بڑھانے اور ایئر اینڈ پہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کروشل اسٹارٹ ہوا, اینڈ بڑا پازیٹیو ہوا, اور زاہد صاحب نے تھوڑا سا ایک مسائیہ انداز میں بھی بتایا, آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کیا چیزیں تھیں جو امپورٹنٹ تھی لاسٹ ایئر ہم کر چکے ہیں اور اس ایئر ہمیں اور مزید بڑھ کر کرنی ہے؟ دوسرا یہ کہ انٹرنیشنل ریلیشن کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہے ہیں تو آپ ریمیٹنسز کو بڑھانے کے لیے کیا ایگزامپل دیں گے؟ جی دیکھیں, بہت شکریہ. جو زاہد صاحب نے بھی بولا, دیکھیں جو ڈالرز کے اوپر جو کریک ڈاؤن ہوا تھا, ٹھیک ہے, وہ صرف ہمارے وفاقی اداروں کی وجہ سے ہی پاسبل ہوا ہے. اگر وفاقی ادارے ہمارے اور ہمارے آرمی چیف انہوں نے 3 چیزیں بولی تھیں, اکانومی اکانومی اکانومی, ان کو اسٹیبل کرنے کی ضرورت ہے, تو انہوں نے اکانومی کی اسٹیبلٹی کے لیے SIFC کا قیام, ساتھ آپ کا ڈالر کا کریک ڈاؤن, اور یہ جو کریک ڈاؤن جو آپ کے پچھلے کوئی 5-6 مہینوں سے جو ہوا ہے, اس وجہ سے آج آپ کا ڈالر 280-81 روپے پہ ہولڈ ہوا ہے. ادروائز یہ اگر یہ کریک ڈاؤن نہ ہوتے اور یہ اسٹرکٹ پالیسیز نہ بنائی جاتی وفاقی اداروں کی وجہ سے, تو آج یہ ڈالر 305-310 روپے پہ ہوتا اور ہماری جو امپورٹ ہے وہ بھی اور ایکسپینسو ہو جاتی. اور ہمارے پھر اسی طرح جب ڈالر کے ریٹ بڑھتے ہیں تو آپ یہ دیکھا ہے کہ آپ نے جو ہماری ایکسپورٹس بھی ہیں, تو ہمارے جو ایکسپورٹرز حضرات بھی ہیں وہ بھی باہر پھر پیسے کو ہولڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اچھے پروفٹ مارجن کے لیے, فار 3 months جو ان کے پاس 3 months کا ان کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے.
تو وہ جب چیزیں سارا آپ کا ڈالر سٹیبل ہو گیا تو آپ نے یہ دیکھا کہ آپ کی ریمیٹنسز میں بھی اضافہ ہوا. اس مہینے بھی جو ہماری دسمبر کی جو کلوزنگ ہوئی ہے ریمیٹنسز میں سلائٹلی اضافہ ہوا ہے. ہاں ایز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر جو ہمارا جولائی ٹو دسمبر تھا, اس دفعہ جو 2023 کا جولائی دسمبر ہے اس میں $1 ارب کا کمی ہوئی ہے. عدنان صاحب یہاں انٹرپٹ کروں گی آپ کو, جو آپ نے بتایا کہ ایکسپورٹر حضرات بھی تھوڑا ٹائم کا فائدہ اٹھاتے تھے, ٹائم بار کرتے تھے, پھر پیسے منگواتے تھے. سپوز اگر انہوں نے کوئی چیز $100 کی بیچی ہے وہاں پر, اور پھر ٹائم بار کرنے کے بعد کتنا فرق پڑ جاتا تھا انہیں, کیا ان کو کتنا فائدہ ہوتا تھا جس کی وجہ سے وہ ٹائم بار کرتے تھے؟ دیکھیں یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ جو آپ کے ڈالر کی پرائس کے اوپر, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ویلیو کے اوپر, کیونکہ آپ دیکھیں انٹر بینک تو آپ کا ادھر ہی ہولڈ کیا تھا, انٹر بینک کو تو اسٹیٹ بینک نے کنٹرول میں رکھا ہوا تھا, لیکن جو ہمارا حوالہ ہنڈی اور جو دوسرے کانسیپٹ تھے وہ ہمارے چل رہے تھے, اور اسپیشلی یہ گلف اسٹیٹس پہ چل رہے تھے, کیونکہ یورپین کنٹریز کے اندر یہ کانسیپٹ ہے ہی نہیں. تو ہمارے جتنے بھی ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں یا ہمارے پاکستان کے جو ادھر سے بزنس کمیونٹی ہے, ہم انکلوڈنگ میں بھی اس میں شامل ہوں, تو اس میں یہ کہ ہم لوگ پھر نا گلف اسٹیٹس کے اندر اس چیز کو ہولڈ کرتے ہیں, کیونکہ یورپ میں اس چیز کا کانسیپٹ نہیں ہے کہ آپ کا حوالہ ہنڈی اور اس طرح کی چیز کا. اب دیکھیں جب آپ کا 20 سے 25 روپے کا 30 روپے کا فرق آئے گا ڈالر کا اوپن مارکیٹ کا, اور تو ڈیفینیٹلی پھر ہر بزنس کمیونٹی بھی سمجھتے ہیں کہ ادھر ہمارا ایکسپینسو ہو رہا ہے تو ہم اس کو ہولڈ کریں تاکہ ہمارا پروفٹ مارجن بہتر ہو سکے, یا ہماری جو امپورٹ ہماری مہنگی ہے تو اس کو ہم کور اپ کر سکیں. یہ دیکھیں اٹس اے پارٹ آف بزنس. تو اب اس چیز کے کنٹرول ہونے سے اب یہ دیکھ لیں کہ آپ کی ریمیٹنسز اس منتھ میں ہمارے دسمبر کلوزنگ پہ بھی ہماری بہتر ہوئی ہے. ہاں ایز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر کم ہوئی ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح گریجولی آپ نے یہ چیز کو ہولڈ کیا ہوا ہے اور آگے ایک فلیٹ پالیسی بنا دی گئی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے مہینوں میں آپ کی ریمیٹنسز میں اضافہ ممکن ہے. ابھی دیکھیں ہمارا جو ریمیٹنسز ہے 2.4 بلین پر منتھ پہ آ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹائم پہ یہ اگر اور پالیسیز کے اندر بہتری کی جائے تو ہم تقریباً اس کو 3 ارب کے قریب لے جا سکتے ہیں. 3 ارب کی طرف اگر ہم لے جائیں تو ہمارا جو ٹارگٹ ہے ریمیٹنسز کا وہ 35 سے 36 ارب ڈالر کا, وہ ہم آف کورس وہ ہم کور کر سکتے ہیں. اور میں یہ چاہوں گا, ریکویسٹ کروں گا کہ آنے والی جو گورنمنٹ ہے وہ SIFC کے ساتھ کوارڈینیشن کر کے ہر ایسوسیشن کے جن کے ساتھ ڈالر کا لنکیج ہے, جس میں ایکسپورٹر ہیں, جس میں آپ کے ریمیٹنسز ہیں, ہماری ایسوسیشن ہے, ان کو اسپیشلی آن بورڈ لیں. جب ان کی ایک اسپیشلی آن بورڈ لے لیں گے اور ان کی سفارشات کے ساتھ ان کو ایڈوائزری میں ڈال دیں گے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری کچھ اچھے مشورے ملیں گے. پھر مشورے کے ساتھ دیکھیں ایڈوائزری کے اندر رائٹ مین فار دا رائٹ جاب جو ہے یہ کانسیپٹ آ جائے گا, تو وہ ہمارے جو ڈیسیژن میکرز ہیں ان کے لیے بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی, کیونکہ ہمارے جو گراس روٹ لیول پہ جو کام کر رہا تھا وہ بزنس کمیونٹی کر رہی ہوتی ہے. پولیٹیشین صرف ڈیسیژنز کرتے ہیں, اسمبلیز ہماری ڈیسیژنز کرتی ہیں اور پالیسی امپلیمنٹیشن آف کورس وہ, کیونکہ ہم وہ لوگ ہیں کمیونٹی ہیں کہ ہم امپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, ایکسپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں ڈیلی بیسس کا ہمیں پلس مائنس کرنا پڑتا ہے. تو بزنس کمیونٹی کو آن بورڈ لیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ 2024 کے اندر ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ بھی بہتر ہوں گی, اور ریمیٹنسز بھی 35 سے 36 ارب ڈالر آئیں گے انشاءاللہ. بڑا اچھا ٹارگیٹ ہے ویسے. بائی دی وے زاہد صاحب آپ سے پوچھوں گی, ڈالر انفلوز ہو رہے ہیں آٹومیٹیکلی, آپ نے کہا کہ 280 جب ہوگا اس کی ویلیویشن اور روپی ڈالر کے اگینسٹ, تو آٹومیٹیکلی ڈالر انفلو ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں اس سال کے اندر, خاص کر اگر ہم تھوڑا سا ڈپلومیٹک وے میں دیکھیں تو ہمیں کیا کیا گینز ہو سکتے ہیں, کائنڈ آف امیگریشن کے حوالے سے, جابس کے حوالے سے, کائنڈ آف اگر ہم تھوڑا سا اس چیز کو دیکھیں ریمیٹنسز کے پوائنٹ آف ویو سے, تو کتنا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے ڈالر کو ڈی ویلیو ہی رکھنا, یعنی کہ روپی اپریشیٹ بھی ہوتا رہے اور ہمارے بزنسز بھی جنریٹ ہوتے رہیں. دیکھیں ابھی آپ نے یہ کہا کہ جی اگر ڈالر کا ریٹ کم رہے گا یا 280 پہ رہے گا تو آٹومیٹک ہمارے انفلوز بڑھیں گے. ایسا نہیں ہے, کیونکہ آٹومیٹک تو نہیں بڑھیں گے, کچھ کرنے سے بڑھیں گے. ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. اور دیکھیں ڈالر کو اگر ہم نے 281 یا 280 یا اور بھی تھوڑا سا ریڈیوس کر لیں, اگر تھوڑا تھوڑا نیچے آتا رہے گا تو اس سے تو انفلیشن کنٹرول ہوگی, اس سے انفلوز نہیں بڑھیں گے. ابھی جو ہمارے انفلوز بڑھے ہیں یہ پچھلے ہم نے دیکھا اس میں کچھ دنوں میں, وہ اس لیے بڑھے ہیں کہ جیسے جیسے ڈالر تھوڑا نیچے آ رہا ہے تو ہمارے جو ایکسپورٹرز ہیں وہ یہ دیکھ رہے ہیں یا سوچ رہے ہیں کہ بھئی ڈالر نیچے آ رہا ہے تو ہم نے جو باہر پروسیڈز اگر روکی ہوئی ہیں, جو کہ لیگلی ان کو الاؤڈ ہوتا ہے, تو وہ جو ہم نے روکی ہوئی ہیں تو اس کی وجہ سے ہمیں لاس ہو رہا ہے, تو اس وجہ سے وہ پیسے اپنے لا رہے ہیں جو انہوں نے باہر روکے ہوتے ہیں, تو وہ پیسے لا رہے ہیں ملک میں تاکہ پاکستان میں ان کو لاس نہ ہو.
تو یہ ہے اس کی ایک تو ریزن. لیکن ظاہر ہے کہ وہ تو جب آ جائیں گے تو پھر مزید کہاں سے آئیں گے. تو اس کے لیے یہ آٹومیٹک نہیں ہے, اس کے لیے ہمیں کرنا یہ پڑے گا کہ ہمیں اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا ہوگا اور فارن ریمیٹنس بڑھانی ہوگی. جب یہ دو کام کریں گے تو اس سے ہمارے انفلوز بڑھیں گے. تیسری جو چیز ہے وہ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے جس کو ہمیں بڑھانا ہوگا. تو اس کے لیے SIFC جو ہے وہ ون ونڈو آپریشن, ہم مدتوں سے سن رہے تھے کہ ون ونڈو آپریشن کبھی آئے گا ہمارے ملک میں بھی, تو الحمدللہ وہ بھی آ گیا ہے. اور وہ ہماری جو شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی وہی SIFC بنا کر گئی تھی اور اس میں آرڈیننس کے ذریعہ اس میں قانون میں ترمیم کر کے گئی تھی. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی ٹرینڈ مین پاور جو ہے وہ باہر ایکسپورٹ کرنی چاہیے. جیسے ابھی ہمارے گئے تھے کامرس منسٹر اور پرائم منسٹر اس میں کویت گئے تھے, تو انہوں نے یہ دیکھا کہ وہاں پہ بنگلہ دیش اور انڈیا کے مقابلے میں ہمارے جو پاکستانی ہیں وہ بہت کم ہیں. ہم غالباً کوئی مجھے فگر یاد نہیں ہے, چلیں وہ عدنان ہاں, صاحب سے لیکن یہ کہ وہ بہت کم ہے یہ جو ہماری گنجائش ہے اس کے مقابلے میں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنی مین پاور زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کریں, اور اسکلڈ مین پاور اگر ہم ایکسپورٹ کریں گے تو اس کے نتیجے میں بھی ہمیں بہتری ملے گی. جیسے جرمنی ہے فار ایگزامپل, تو جرمنی میں بھی ہماری جو مین پاور ہے وہ بھی بہت ہی تھوڑی ہے, جبکہ اس میں مزید گنجائش ہے. تو اس طریقے سے ہمارے جو ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں ان کو اگر ہم صحیح سے ایکسپلور کریں گے اس میں گلف کنٹریز میں بھی اور ویسٹرن کنٹریز میں بھی اور یورپین کنٹریز میں بھی, تو اس کے نتیجے میں ہماری جو مین پاور زیادہ بہتر ایکسپورٹ ہو سکے گی. اس سے میں فارن ریزرو جو ہے, فارن ایکسچینج جو ہے ابھی جو آ رہا ہے, جو اس وقت کا جو سٹیٹس ہیں وہ یہ انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ اس سال ہماری جو فارن ریمیٹنس ہے وہ تقریباً کچھ $27 بلین ہونے کی توقع ہے, جبکہ ہمیں اس کو 30 بلین اور پھر 32 اور پھر 36 بلین ڈالر پہ ہم اس کو لے جا سکتے ہیں. اس کا پوٹینشیل موجود ہے, اور اس کے لیے یہی طریقہ ہے کہ ہم اپنی
اچھی مین پاور یعنی اسکلڈ مین پاور کو زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کریں. قطر میں بہت بڑی گنجائش ہے کہ قطر میں پاکستانیوں کے ساتھ ہمدردی بھی ہے اور وہ پاکستانیوں کو پسند بھی کرتے ہیں. کویت میں بھی اس کی بڑی گنجائش ہے. تو اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اور ٹرینڈ مین پاور کو ہم وہاں پہ آئی پی پیز کے بارے میں مزید بات کرنا چاہوں گی، لیکن پہلے میں عدنان صاحب سے کامنٹ لے لوں. عدنان صاحب، ریمیٹنسز کا ذکر کیا زاہد صاحب نے. بہت سارے کنٹریز ایسے ہیں جس میں بہت گنجائش ہے، وہ ان کے پاس پاپولیشن کا ایک بے فقدان ہو رہا ہے آنے والے دنوں کے لیے، کیونکہ آلریڈی ہم بھی اس چیز کی پریکٹس کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے ویژن سیٹ کریں، لیکن اور کنٹریز تو کر ہی رہے ہیں. انہوں نے آلریڈی اپنے ویژن سیٹ کر لیے ہیں 2030 2040 2050. آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ کنٹریز ایسے ہیں جو اپنی گروتھ کو بڑھانے کے لیے کریم جو ہے وہ پاکستان سے اور دوسرے کنٹریز سے اسکلڈ جو پیپل ہوتے ہیں ان کو اٹھا لیتے ہیں. تو واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ کہ آپ پاکستان کو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، اور دوسرا یہ کہ پاکستان اس سے کیسے بینیفٹ لے سکتا ہے؟ اگر جا ہی رہے ہیں ہمارے لوگ تو ریمیٹنسز پوائنٹ آف ویو سے ہم اپنی من مانی سیلریز یا پروفٹس کیوں نہیں لے پاتے، جبکہ ہمارے نیبرہڈ کے جو لوگ ہیں وہ کر بھی رہے ہیں، ایسی بڑی پوزیشنز پہ سی ای اوز لیول پر ہیں وہ. دیکھیں اس میں سب سے پہلے تو میں جو سیکٹر آپ کو ہائی لائٹ کروں گا یورپ کے ساتھ ساتھ، سب سے پہلے میں ہائی لائٹ کروں گا جاپان کو. جاپان نے ایک ویژن سیٹ کیا اور انہوں نے 10 سال کے لیے تقریباً 3.5 ملین ورک فورس کی ریکوائرمنٹ اکراس دی ورلڈ انہوں نے مانگی. انفارچونیٹ یہ ہے کہ ہماری پاکستان کی ہماری بیوروکریسی اور ہماری جو گورنمنٹ ہے ان کے اداروں نے اس کی طرف فوکس نہیں کیا، اور فوکس نہ کرنے کی وجہ سے ہم نے 2022 میں تقریباً 900 ورک فورس جاپان بھیجی، اور تقریباً 2023 کے اندر ہم نے 1000 کے قریب ورک فورس بھیجی، جو کہ ہم 30 سے 35 ہزار ورک فورس بھیج سکتے ہیں. وہاں پہ جو سیلری پیٹرن ہے 2000 سے $2500 ہے، اور جاپان ہمارا جو سیکٹر ہے وہاں سے ریمیٹنسز ہمیں $2 بلین ہمیں پر اینم آ سکتی ہیں. جو جہاں پہ $2 ارب آپ کی ریمیٹنسز آ سکتی ہیں جس ملک سے، وہاں پہ ابھی تک فوکس نہیں کیا گیا، حالانکہ انہوں نے آپ کو آن بورڈ لیا ہوا ہے. اب تک اب یہ دیکھ لیں کہ ہماری ایسوسیشن کو بھی جو آن بورڈ لیا گیا ہے ابھی تک صرف ہم ڈاکومنٹڈ ہے، اس کی امپلیمنٹیشن پراپرلی نہیں ہوئی. اس میں میں ریکویسٹ کروں گا آرمی چیف سے کہ اس چیز کو فل فور دیکھیں، اور ریکویسٹ ہے ہماری کہ اگر ہم جاپان کے سیکٹر کو بھی اب فوکس کریں گے تو $2 بلین پر ایئر وہاں سے ہمیں جنریٹ ہو سکتے ہیں. اب آگے آپ کا یورپین سیکٹر دیکھیں. یورپ میں جیسے میاں صاحب نے بتایا کہ جرمنی ان کی اکانومی وغیرہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، اور ان کو تقریباً 7 لاکھ ورک فورس کی ہر سال ریکوائرمنٹ ہے. اس کے ساتھ آپ کا سویڈن ہے، رومانیہ ہے، اسپین ہے، ہنگری ہے، فرانس ہے. ٹھیک ہے، پورے یورپ کو تقریباً 12 سے 14 لاکھ ورک فورس کی سال کی ضرورت ہے. پورے دنیا سے انہوں نے مانگا ہے، لیکن پھر وہی والی بات ہے کہ افسوس کی بات ہے کہ وہ 12 سے 14 لاکھ ورک فورس کے اندر ہم 1500 سے 2000 3000 ورک فورس ہی بھیج سکتے ہیں پورے یورپ کے اندر. اگر ہم اس میں اگر اپنا مارجن اگر چیک کریں، ہم نے کئی دفعہ ہم نے اسٹیٹسٹکس اور انالیسز اور سارے ہمارے سجیشن وغیرہ گورنمنٹ کو بھی پرووائڈ کی ہے کہ ہمیں ہماری اوورسیز جو ہم پروموٹرز ہیں ایٹ لیسٹ ہمیں آن بورڈ لے کے ہماری ویزا فیسیلیٹیشن کو آسان کریں. ہم دیکھیں ہم B2B جا کے ہم یورپین کنٹریز سے جا کے بزنس جنریٹ کر سکتے ہیں، اور ہم ریمیٹنسز کے اندر یورپین کنٹریز سے $4 سے $5 ارب جنریٹ کر سکتے ہیں. فار دیٹ پرپز آپ کو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ MOUs چاہیے یا پھر آپ کو کمٹمنٹس چاہیے. آپ ڈپلومیٹک ریلیشن شپ میاں صاحب نے بتایا کہ آپ اچھے کر لیں گے، ان کے ساتھ آپ ایگریمنٹس وغیرہ سائن کر لیں گے تو آٹومیٹکلی ہماری اوورسیز کمیونٹی کو بھی وہاں تک ایکسیس ملے گی. جب ہمیں ایکسیس ملے گی تو ہم تو پہلے بتا رہے ہیں کہ ہم $4 سے $5 ارب ہم یورپ سے جنریٹ کر سکتے ہیں، $1.5 سے $2 ارب ہم جاپان سے جنریٹ کرتے ہیں. سعودی عربیہ آپ دیکھ لیں کہ اس سال 2023 میں ہماری ورک فورس 2022 کے مقابلے میں کم گئی ہے، حالانکہ سعودی عربیہ کا جو ویژن ہے 2030 اور 2034 کا جو ورلڈ کپ ہے اس کے لیے انہوں نے تو آپ سے کہا کہ جی آپ ہمیں اسکلڈ ورک فورس دیں، اور ہم آپ سے 1 ملین ورک فورس پر ایئر ہم لینے کو تیار ہیں. جی بالکل، ہز ایکسیلنسی مطلب 10 لاکھ جی 10 لاکھ ورک فورس انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ سے لے سکتے ہیں پاکستان سے. ٹھیک ہے، ہز ایکسیلنسی شیخ محمد بن سلمان نے ہمیں کیٹیگوریکلی بولا کہ آپ ادھر سے آپ ہمیں اسکلڈ ورک فورس دیں، ہائیلی اسکلڈ ورک فورس دیں. اس چیز کے لیے ہم ایز اے بزنس کمیونٹی اور فیڈریشن کے پلیٹ فارم پہ بھی ہم ابھی اس کے اوپر پوری ہماری ایک ورکنگ جاری ہے، اور ہماری جو نئی باڈی ہے فیڈریشن کی ان کے پیٹرن چیف کے ساتھ ہم بیٹھ کے ایک ڈیسیژنز لے رہے ہیں،
اور آنے والے کچھ دنوں کے اندر ایک نیشنل وائز ہم ایک یوتھ اسکل پروگرام سٹارٹ کرنے لگے ہیں، جس میں ہمیں گورنمنٹ سے صرف مورل سپورٹ چاہیے ہوگا. اگر ہمیں گورنمنٹ آف پاکستان اور ہمیں وفاقی ادارے مورل سپورٹ دے دیں گے تو ہم وہی یوتھ یہاں سے ہم 70 to 80,000 پر ایئر ہم یوتھ کو ہم ٹرینڈ کر کے وہ ہمیں پالیسی سٹرونگ کر کے دیتے ہیں. آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا کمٹمنٹ یا کوئی ایسی پالیسی یا کوئی ایسے ایم او یو سائن ہو جائیں جس کی وجہ سے ہمارے اور جو بھی کنٹری ہے جس سے بھی سپوز اگر زاہد صاحب نے کہا کہ قطر کے اندر کافی گنجائش تھی پر ہمارے کم جو ورکرز تھے وہ نظر آ رہے تھے، جبکہ ہمارے ہی ریجن کے بہت سارے کنٹریز ہیں ان کے بہت زیادہ امپلائیز نظر آتے تھے. دیکھیں وہ اس میں آپ کو چیز بتاؤں کہ وہ تو ہمیں ہماری ایسوسیشن کو ہم لوگوں کو معلوم ہے کہ کون سی کیٹیگریز کی کس ملک کے اندر ریکوائرمنٹ ہے. رائٹ. گلف کے اندر کنسٹرکشن کی ریکوائرمنٹ ہے، یورپ کے اندر کیا. اب یو کے اندر آپ دیکھ لیں پاپولیشن آپ کی 6.5-7 کروڑ کے درمیان پاپولیشن ہے. آپ کا 50-50 کا تناسب ہے آپ کا میل فیمیل کا، اور وہ 5 سے 6 50 سے 60 لاکھ گھر آپ کے بنانے کے لیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے کنسٹرکشن نہیں کرنی ہے، ابھی آپ کا اولڈ سٹرکچر وہ اپنا چینج کرنے کے لیے جا رہے ہیں، وہاں پہ آپ کو ریکوائرمنٹ ہے. لیکن کیا ہماری جو ورک فورس ہے کیا اتنی ان کے اندر کیپیبلٹی ہے کہ وہاں پہ جا کے بیسک انگلش بول سکیں؟ بیسک انگلش بھی نہیں بول سکتے. ہمارے پاس وہ لینگویج بیریئر ہے. لینگویج بیریئر کے ساتھ آپ کی سکلز بیریئر بھی ہے. دیکھیں ہم وہی تو پلان لا رہے ہیں کہ ہم فیڈریشن جو ہے انڈسٹری کو آن بورڈ لے کے ایسا سکل پروگرام لائیں گے جس کی وجہ سے ہمارا ہر چھوٹے شہر سے لے کے بڑے شہر کا بچہ اپنے شہر کے اندر 4 سے 6 مہینے کی سکل سیکھے گا، اور پریکٹیکل سکلز سیکھ کے ہم اس کو سرٹیفائڈ کر کے ہم اس کو باہر بھیجیں گے. اور آنے والے 2024 کے اندر ہم آپ کو شو کریں گے کہ ہم نے کتنی ورک فورس کو سکلڈ کیا ہے، اور یہ صرف بزنس کمیونٹی ہی کرے گی. رائٹ. آئی ایم شیور کہ یہ کام جلدی ہو جائے، جتنا جلدی ہو سکے اتنا زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ یہ ہمارے ینگسٹرز ہماری یوتھ کا معاملہ ہے، اور اس کے لیے آپ جتنا آگے بڑھ کر سکیں اتنا بہتر ہوگا. زاہد صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی، ینگسٹرز کا ذکر کیا انہوں نے، ہمارے لیے انڈسٹریل جو انٹرنشپس ہیں وہ بھی بہت زیادہ ریکوائرڈ ہیں، اور صرف اس کے لیے نہیں بلکہ ایک جاب کریشن بھی ضروری ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں ابھی جو 2024 ہے اس کے اندر نیو پلانس کیا ہیں؟ خاص کر فیڈریشن کا بھی ذکر کیا تو میں آپ سے پوچھوں گی. اور دوسرا یہ کہ جو ہمارے لیے آنے والے دنوں کی گروتھ کو ہم جو ٹارگٹ کر رہے ہیں اس کے لیے اٹ مینس کہ گروتھ کے لیے ہمیں ورکرز بھی زیادہ چاہیے، تو آٹومیٹیکلی ہماری امپلائمنٹ بھی جنریٹ ہو جاتی ہے اور پھر ہماری ڈیمانڈز بھی بڑھ جاتی ہیں. تو پھر یہ سب چیزوں یہ پورا سرکل کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں عدنان صاحب نے جو بات کی نا، گورنمنٹ کا کام ہے انوائرمنٹ کریٹ کر کے دینا، پچ بنانا. ٹھیک ہے، تو وہ جب گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ مختلف ممالک کی حکومتوں کے ساتھ ایگریمنٹ کریں گے کہ جی آپ کی اتنی مین پاور ریکوائرمنٹ ہے اور ہم آپ کو اتنی مین پاور 5%، 10%، 20% جو بھی اپنا شیئر طے کریں گے، وہ ان کے ساتھ جب بائیلیٹرل ایگریمنٹ کریں گے تو اس کے بعد پھر عدنان صاحب کی ایسوسیشن کا کام شروع ہوگا کہ وہ پھر اس مین پاور کو وہاں پہ ایکسپورٹ کریں. تو اس کے لیے پھر ہم اس کا بھی کام شروع ہوگا کہ ہمیں جو ہے ووکیشنل ٹریننگ کی بھی ضرورت ہے. تو اس کے اداروں کو بھی ہمیں اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ ووکیشنل ٹریننگ کے ایک تو ادارے بڑھائے جائیں، دوسرے ان کو اپ گریڈ کیا جائے. تو یہ جو چیز ہے کہ گورنمنٹ کو انگیج کرنا، یعنی ہماری اپنی گورنمنٹ کو انگیج کرنا اور بزنس کمیونٹی کو انگیج کرنا دوسرے ملکوں میں، یہ کام ہم کریں گے ایف پی سی سی آئی سے، کہ تاکہ ہم اپنی گورنمنٹ کو کنونس کریں، گورنمنٹ کو موٹیویٹ کریں کہ اور اس سیکٹر کی طرف ان کی توجہ دلائیں کہ آپ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ یہ ایگریمنٹس کریں. اور یہ کہ پھر ووکیشنل ٹریننگ کے انسٹیٹیوٹس قائم کیے جائیں، چاہے پرائیویٹ سیکٹر میں بھی قائم کیے جائیں، گورنمنٹ کیوں. تو اس کے لیے انوائرمنٹ کریٹ کرنا یہ ہمارا بھی کام ہے، یعنی ایف پی سی سی آئی کا بھی اور یہ گورنمنٹ کا بھی کام ہے. ونس وہ انوائرمنٹ اگر کریٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر مین پاور کو ایکسپورٹ کرنا، وہ پھر ظاہر ہے کہ ہماری جو عدنان صاحب راجہ صاحب کی جو ہے ایسوسیشن ہے، پھر اس کا رول آ جاتا ہے کہ وہ اس میں بہتر سے بہتر مین پاور بھیجے. دوسرا ایک ہمیں کام یہ کرنا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں یہ ہمارا ٹارگٹ بھی ہے، کہ دنیا کے 100 کمپنیز جو ہے ملٹی نیشنل، ان میں سی ای اوز جو ہیں وہ انڈین ہیں. ٹھیک، اور اس میں اگر ہم پاکستانی سی ای اوز کو دیکھیں تو وہ 2 4 5 ہوں گے. تو ہمارے جو پاکستانی سی ای اوز ہیں ان کو کیوں نہ ٹرین کریں، پاکستانی کمپنیوں کے جو سی ای اوز ہیں ان کو ہم ٹرین کریں اور ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں، تاکہ وہ دنیا کی بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز میں جب اپلائی کریں تو وہ اس کے لیے کوالیفائی کریں اور وہ ان کی شارٹ لسٹ میں آئیں، اور اس سے پھر وہاں کا جو ان کا سلیکشن پروسیس ہے یو آر ویری رائٹ. کیونکہ ہمارے پاس آپ نے صحیح کمپیریزن دیا ہے کہ یہ اس چیز کے اوپر ہمیں کام کرنا ضروری ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سی ای اوز
को भी ट्रेन होने की जरूरत है? वो तो Exactly. ऑलरेडी दे आर ओनिंग, देखिए एक्चुअली दे आर मेंटेनिंग उसमें द ऑर्गेनाइजेशन। कॉर्पोरेट लॉज होते हैं, सोशल जी। रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, कॉर्पोरेट कंप्लायंस होती है। Okay. हमारे यहाँ जो स्टैंडर्ड्स हैं वो शायद उतने स्ट्रिंजेंट या उतने स्ट्रांग नहीं हैं जितना एक दुनिया की मल्टीनेशनल कंपनीज को चाहिए होते हैं। तो हमें चाहिए कि हम उन स्ट्रिंजेंट रिक्वायरमेंट्स को सामने रख के उससे और ज़्यादा बेहतर अपनी मैन पावर को ट्रेन करें, ताकि वो जब उन बड़ी बड़ी जॉब्स के लिए अप्लाई करें तो उसके लिए वो क्वालिफाई कर सके। तो हमें अपने लोगों को बड़ी तेज़ी के साथ, आखिर दुनिया में देखें ना, 100 कंपनियों के जो सीईओज हैं वो इंडियन कैसे हो गए हैं? कुछ तो उन्होंने किया होगा ना, ऐसे तो They नहीं हो गए perform very होंगे well. हाँ, पलक of झपक course, हाँ। में तो नहीं हो गए होंगे। तो कुछ गवर्नमेंट ने भी सपोर्ट की होगी, कुछ वहाँ की जो ऑर्गेनाइजेशन है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन हैं, कुछ उन्होंने जी। भी इसके लिए कोई प्लानिंग की होगी। तो वही चीज़ें जो हैं पाकिस्तान में हमें भी वो सारी चीज़ें करने की ज़रूरत है, ताकि हम टॉप नॉच जो उसमें और टॉप जॉब नॉच हैं। पोजीशन पे अगर आपका कोई अपना कंट्री का ही कंट्री मैन बैठा हो तो फिर आपकी बहुत तमाम चीजों में अच्छा, जो फिर उससे ये एक होता है निगोशिएशन की जो एक वहाँ क्वांटिटी पे बढ़ हमारी जाती फिर है। पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज डेवलप होता है। अगर हम 100 सीईओज अगर पाकिस्तानी हो या 50 सीईओज पाकिस्तानी हो, तो दुनिया की कितने बिलियन और कितने ट्रिलियन डॉलर्स की जो इंडस्ट्री है उसमें हमारी रिप्रेजेंटेशन होगी ना, तो उससे फिर एक पाकिस्तानियों का सॉफ्ट इमेज भी डेवलप होगा, फिर वहाँ से रेमिटेंस भी हमारी बढ़ेगी। तो ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमें पाकिस्तान में आउट ऑफ द बॉक्स करने की ज़रूरत है और उसको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि हम इन चीज़ों की तरफ तवज्जो दें और इन चीज़ों के ऊपर हम काम करें। और जैसे अदनान साहब से पूछा था हमने कि अगर हमें थोड़ा सा आगे बढ़ना है तो हमें थोड़ा सा उस पे ध्यान देना पड़ेगा कि जो कंट्रीज क्रीम को टारगेट करते हैं उस क्रीम को हम कैसे जनरेट कर सकते हैं या ट्रेन कर सकते हैं। एग्जैक्टली। एक और रवैया जो है हमारे यहाँ लोगों का बड़ा नेगेटिव है, उसको भी हमें देखना होगा। एक तरफ तो हम ये कहते हैं कि जी हमें 27 बिलियन डॉलर आ रहे हैं, इसको 30, 32, 36, 40 तक लेके जाना है, ठीक है, तो हम मैक्सिमम मैन पावर एक्सपोर्ट करें, मैक्सिमम बंदे अपने ट्रेन करें, उनको रोजगार मिले। दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि वो कहते हैं जी पाकिस्तानियों का इनखला हो रहा है, Oh God. पाकिस्तान ये से तो फिर जो एक है बड़ी डिबेट हो जाएगी। पाकिस्तान से जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है और इनखला हो रहा है, ये देखें ना, मनफी रवैये नहीं होने चाहिए। कोई ब्रेन ड्रेन नहीं हो रहा, कोई इनखला नहीं हो रहा। अच्छे से अच्छे लोग जो हैं जब हमारे एक्सपोर्ट होंगे तो उनकी जगह लेने के लिए दूसरे लोग मौजूद हैं। अभी have a lot of और हमारे यहाँ population अभी तो वैसे ही। 62-63% यूथ है, यूथ बढ़ जाए। तो हमें तो चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बंदे हम ट्रेन करें और दुनिया के अच्छे अच्छे ममालिक में अपने बंदे एडजस्ट करें, अच्छी पोस्टों के ऊपर अपने बंदे एडजस्ट करें, जो वहाँ पे अर्निंग भी करें, पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज भी, वो हमारे सफ़ीर होते हैं ना। बिल्कुल। तो इसलिए हमें चाहिए एक पाकिस्तानी भी अगर दुनिया के किसी भी जगह पे मौजूद है तो वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट अब कर रहा है इंडिया के जो ऑटोमेटिकली। लोग हैं वो जहाँ किसी भी पोजीशन में बैठे हों, चाहे वो वहाँ पे टैक्सी ड्राइवर हो, चाहे वो किसी कंपनी का सीईओ, वो उनका रिप्रेजेंटेटिव होता है, वो उनका एम्बेसडर होता है। तो पाकिस्तानियों में भी जब हम बाहर भेजते हैं अपने लोगों को, चाहे वो टैक्सी ड्राइवर को भेजें, चाहे अपने डॉक्टर्स हमारे बहुत हैं, इंजीनियर्स हमारे बहुत हैं, अभी हमें सीईओज की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। तो जब हम इस तरह से अच्छे अच्छे लोगों को बाहर भेजें तो हम उन्हें ट्रेन करके भेजें ताकि वो पाकिस्तान के सफ़ीर का काम करें, पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज डेवलप करें। और आज जो पाकिस्तान को ज़रूरत है, जो आप इंटरनेशनल टाइज़ की और हमारी डिप्लोमेसी की आप बात कर रही थी, तो एक वज़ीर ख़ारजा जाके या एक वज़ीर आज़म जाके अकेला क्या करेगा, उसके साथ कौम भी तो खड़ी होनी चाहिए ना। और कौम इसी तरीके से खड़ी होती है कि जब आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारे बंदे बाहर होते हैं और वो वहाँ पे एक एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, एक पॉजिटिव इमेज के साथ पाकिस्तान आगे बढ़े, का इमेज बनाते हैं, पाकिस्तान का एक एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं। तो उसमें जब हमारे प्राइम मिनिस्टर या हमारे वजीर या जो भी हमारे लोग होते हैं, जब वो वहाँ जाते हैं तो उनको एक बड़ा वेलकम नोट वहाँ पे मिलता है और वेलकम तासुर मिलता है। तो उससे फिर हमारी डिप्लोमेसी जो है वो बड़ी आसान हो जाती है। तो इससे पाकिस्तान के बहुत सारे स्ट्रेटेजिक जो इंटरेस्ट हैं वो भी इस तरीके से हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो इस एंगल को भी जब हम बात करते हैं कि जी ब्रेन ड्रेन हो रहा है, तो ये बात ऐसे नहीं सोचनी चाहिए, बल्कि उसको पॉजिटिव सेंस में अगर हम देखें तो उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद जो हैं जो हम समेट सकते हैं। चलें जी, अदनान साहब काफ़ी इलेबोरेटेड, वेल इलेबोरेटेड जाहिद साहब ने जवाब दिया है। अब आप मुझे ये बताइए कि क्या ऐसी अप्रोच कोई होती है, क्या हमारी जो एक हम कह सकते हैं कि एक सीईओज लेवल पे या मैनेजिंग डायरेक्टर लेवल्स पे, क्या हमारी एक पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है वो अप्लाई करती है वहाँ पर, या उनको उठाते नहीं है? क्या रवैया होता है इंटरनेशनल कम्युनिटी का? नहीं, मैं नहीं समझता कि हमें बाहर से ऐसी कोई अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तानी ग्रेजुएट्स या सीईओज या एमडीज़ को मिलती है। और
आप हर कोई अपने पर्सनल लेवल के ऊपर जो अप्लाई कर सकता है बाहर की कंपनीज़ में तो वो कर सकता है, लेकिन बाहर से हमें कोई एज सच रिक्वायरमेंट नहीं आती। आप ये देखें कि हमें बाहर से मैनेजरियल पोस्ट की भी रिक्वायरमेंट्स बहुत शाज़ व नादिर बहुत कम आती हैं, क्योंकि वो ज़्यादातर बिल्कुल सही कहा मियां साहब ने कि वो ज़्यादातर इस तरह की जो पोस्ट डिसीजन मेकर्स और जो HR और इस तरह की जो मैनेजरियल पोस्ट से लेकर ऊपर की पोस्ट हैं वो हमारा हमसाया मुल्क इंडिया ले जाता है। नहीं तो ऑटोमेटिकली जब आपका CEO वहाँ पे अगर दूसरे कंट्री का बैठा है तो वो अपनी कंट्री को ऑटोमेटिकली सपोर्ट करेगा, इसमें नो डाउट। अगर हमारे कंट्री का होता तो हमें सपोर्ट करता। इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि जी वो के CEOs और जो हमारे MDs इस लेवल के हैं उनके ऐसे आप उनको इस तरह ट्रेन करें कि ताकि हम उनको बाहर उन ममालिक के अंदर मल्टीनेशनल कंपनीज़ के अंदर इंटरनेशनल कंट्रीज़ के अंदर जो है उधर डिप्लॉय कर सकें। एक दफ़ा आप अच्छी पोस्टों पे उन ममालिक के अंदर अच्छी कंपनीज़ में लग जाएंगे तो अल्टीमेटली वो फिर वही वाली बात है कि पॉलिटिकली भी हम स्ट्रांग हो जाएंगे, हमारी खारजा पॉलिसी भी अच्छी होगी और हमारी जो वर्कफोर्स की जो रिक्वायरमेंट होगी उस कंपनी में वो भी डेफिनेटली हमारी तरफ टिल्ट होगी और वो हमारे इधर से वर्कफोर्स ले सकेंगे। यहाँ पे हमारे जितने भी बिजनेस ग्रेजुएट्स हैं जो हमारे जिनके पास 2, 4, 5 साल का एक्सपीरियंस है, जो इधर मैनेजरियल पोस्ट पे भी काम करें, उनके लिए एक ऐसे कोई इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में और दूसरे ममालिक के अंदर कोर्सेज का भी इजरा किया जा सकता है। वहाँ के उनकी यूनिवर्सिटी के साथ कोलैबोरेशंस करके यहाँ से हम 2-2, 4-4 महीने, 3-3 महीने के लिए कोर्सेज पे वहाँ बाहर हम अपने मैनेजरियल पोस्ट के लोगों को भेजें ताकि वहाँ की जो आपकी टेक्नोलॉजी है, वहाँ की जो विजन है, वहाँ की एनवायरनमेंट है, सारी चीज़ें वो सीखें। और हो सकता है क्योंकि लेबर क्लास का टारगेट एक गल्फ कंट्रीज होता है और ज़्यादा वो एक बल्क में भी चले जाते हैं, जो आपने जिक्र किया कि सऊदी अरब, कुवैत या कतर, तो सही है। यहाँ पर तो बहुत सारी है कि उनके लिए स्पेस जनरेट होती है, वैक्यूम होता है। लेकिन अगर हम बात करें यूरोपियन कंट्रीज़ के तो वहाँ पे आप समझते हैं कि ऐसे जो स्किल्ड और एजुकेटेड लोग हैं उनके लिए काफ़ी गुंजाइश है? जी बिल्कुल है जी। देखिए अगर हम थोड़ा सा और टॉप नॉच नहीं मैनेजरियल पोस्ट तक ही करें। इजाज़त से ऐड करना चाहूँ, CFOs और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स इसकी बड़ी गुंजाइश है मार्केट में, ठीक है। तो हमें CFOs को भी ट्रेन करना चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को ट्रेन करना चाहिए ताकि, और ट्रेंड इस अंदाज में कि वो जो इंटरनेशनल मार्केट है उसके लिए वो एक प्रोडक्ट हम तैयार करें। तो उसके लिए आप बाकी कंटिन्यू करें प्लीज। जी यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर जो उन्होंने 12 से 14 कैटेगरीज दी हैं वो ये नहीं है कि सिर्फ आपकी कंस्ट्रक्शन साइड है, हॉस्पिटैलिटी की जो फील्ड है, आपकी डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, पैरामेडिकल, जितनी भी ये फील्ड्स हैं इसके अंदर आपके हाईली स्किल्ड और क्वालिफाइड लोगों की ज़रूरत है। हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में तो काफ़ी पहले ही लेबर क्लास बहुत ज़्यादा एक खप जाती है। आप हॉस्पिटैलिटी के अंदर आप क्लीनर या वो स्वीपर या इस टाइप के क्यों लेते हैं, आप हॉस्पिटैलिटी के अंदर मैनेजरियल पोस्ट भी आती है, मैनेजरियल भी हैं काफ़ी, इसी की बात कर रही हूँ। नहीं वो इतने नहीं है आपका। इस टाइम पे भी मैंने आपको बताया कि जो जापान को और यूरोपियन कंट्रीज़ को रिक्वायरमेंट जो है, हमें उनके प्लेटफॉर्म पे जाने के लिए उनके जो कॉन्सेप्ट है और उनके जो पैटर्न है उसको अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। हमारे इधर यहाँ पे वहाँ के जो जब तक आप अपनी खारजा पॉलिसी उनके साथ ठीक नहीं करेंगे, उनके साथ MOU साइन नहीं करेंगे, वो आपको बताएंगे कि जी हमें हमारे जो ये टर्म्स एंड कंडीशन है, हमें मैनेजरियल पोस्ट के लिए ये हमें रिक्वायरमेंट है, हमारे CFOs के लिए या अकाउंटेंट्स के लिए ये है। लेकिन इस टाइम पे जितनी भी यूरोप के अंदर जो जितनी भी वर्कफोर्स जो थोड़ी बहुत जा रही है वो हमारी पर्सनल एफर्ट्स की वजह से जा रही है एसोसिएशन की, या फिर जो पर्सनल लोग इधर से अप्लाई करते हैं और यहाँ से बाहर जा रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा जो लास्ट ईयर 2023 क्लोज हुआ है तो हमारा जो वर्कफोर्स ज़्यादा गई है वो आपकी UK वाली साइड पे गई है, वहाँ पे 400% इंक्रीज़ हुआ है, जो कि 2022 के अंदर 3000 लोग थे तो वहाँ पे अभी इस समय 16000 लोग हैं। देखिए UK वाला सेक्टर बहुत अच्छा है, वहाँ पे पैरामेडिकल डॉक्टर्स की इतनी बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है। आपके देखिए वक्त के साथ साथ आपकी ओल्ड एज वाली जो आपकी पॉपुलेशन है वो बढ़ती जा रही है, अब उसका परसेंटेज बढ़ता जा रहा है, वो 16 से 18% आपका अगले 10-12 साल में हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो आपको पैरामेडिकल स्टाफ भी यहाँ पे ट्रेन करने की ज़रूरत होगी। और आपका जो 12 से 14 कैटेगरी है जिसमें शिपमेंट भी है, शिपिंग लाइंस की भी है रिक्वायरमेंट्स है, आपकी कंस्ट्रक्शन साइट पे भी है, आपकी फार्मिंग की तरफ है। अब फार्मिंग के जब कॉन्सेप्ट आता है तो हमारे पास तो सिर्फ हमारे पास लेबर क्लास ही है फार्मिंग के, क्योंकि हमने वो टेक्नोलॉजी यहाँ पे अडॉप्ट ही नहीं की, ग्रीन शेड फार्मिंग नहीं की हमने, उनकी जो रिक्वायरमेंट है।
हमें जब तक यहाँ अच्छा, पे उनकी डिग्रीज कोई लेना भी नहीं चाहता, वो बोलते हैं यार ये क्या सब्जेक्ट है, ये तो नहीं होना चाहिए, कोई दूसरा सब्जेक्ट हम चूज करते हैं। बेसिकली हमारे इधर वो पुराना एक सिस्टम चल रहा था एग्रीकल्चर के अंदर भी, हमारे जो नए कॉन्सेप्ट जो आए हैं वो अब इम्प्लीमेंट होना स्टार्ट हुए हैं, और SIFC ने जो अभी एग्रीकल्चर की तरफ भी फोकस किया है, मादनियात की तरफ फोकस किया है, तो आप यही देखिए ना कि एग्रीकल्चर एक फील्ड है, बहुत बड़ी फील्ड है, इसमें हमारी एक्सपोर्ट भी बढ़ सकती है, हम अपनी वर्कफोर्स की एक्सपोर्ट भी इसमें कर सकते हैं। और यहाँ से मैं तो कहूँगा कि यहाँ से एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर जो ग्रेजुएट्स हैं वहाँ पे ट्रेनिंग के लिए भेजें, यूरोपियन कंट्रीज़ में आप ट्रेनिंग के लिए भेजें, अपने उसके अंदर गवर्नमेंट सब्सिडी दे उन स्टूडेंट्स को दें, ताकि वहाँ पे जाके वो ट्रेनिंग्स भी ले सकें। और हमें जब ऑन बोर्ड लेके जब हमारे साथ यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ MOU साइन कर लेंगे, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि एश्योर कर सकता हूँ कि हम 3 से 3.5 लाख वर्कफोर्स यूरोपियन कंट्रीज़ में भेजेंगे। उसमें हम स्किल्ड और हाईली स्किल्ड, देखें उसमें यूरोप को लेबर नहीं चाहिए, यूरोपियन कंट्रीज़ को हाईली स्किल्ड और प्रोफेशनल लोग चाहिए। और हमारे प्रोफेशनल, जैसे मियां साहब ने बताया कि आप ब्रेन ट्रेन के कॉन्सेप्ट से बाहर निकलना होगा, हमारे पास बहुत है, हमारे पास यूथ इतनी अवेलेबल है, ये बाहर जाएगी, यही वहाँ से रेमिटेंसेस का बायस बनेगी, वहाँ पे सैलरीज इतनी अच्छी हैं, आपके अपना डॉक्टर भी फ्यूचर बनाएंगे, ये ट्रेंड अपने होंगे। घर का भी बनाएंगे। जी जी, ये ट्रेंड होंगे, 10-12 साल, 5 साल, 7 साल रहेंगे, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स भी करेंगे, इधर इन्वेस्टमेंट अपने मुल्क में भी करेंगे, और वहाँ पे ट्रेनिंग लेके फिर वापस आके यहीं पे वो, आपने देखा डॉक्टर्स के पास क्या है जी, उसकी स्पेशलाइजेशन UK की होती है, USA की होती है, वो डॉक्टर हमारे इधर ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहा होता है, यहाँ पे ज़्यादा अर्निंग कर रहा होता है, वो क्या है कि वो डिग्रीज वगैरह वहाँ से एक्सपीरियंस लेके आया होता है। तो हमें ये ब्रेन ड्रेन के कॉन्सेप्ट से बिल्कुल ठीक है, बाहर निकल के सोचना पड़ेगा, निकल के सोचना होगा। और जो हमारे जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, हमारे स्किल सेंटर्स को मॉडिफाई करें, हमारे जो पुराने जो सिस्टम्स हैं, हमारे ट्रेनिंग सेंटर्स के अंदर गवर्नमेंट के, हमारी आज तक मशीनरी पुरानी पड़ी है, अब नई लेटेस्ट मशीनरी आ गई, हर जगह पे लेटेस्ट मशीनरी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ गया, उसी के ऊपर हमें मॉडिफाई करके हमें अपनी यूथ को ट्रेन करना है। अगर मैं कह रहा हूँ कि अगर सीरियस बेसिस के ऊपर आप यूथ को ट्रेन करना स्टार्ट कर दें और साल का 2 से 3 लाख वर्कफोर्स आप ट्रेन कर सकते हैं, स्किल्ड कर सकते हैं, अदरवाइज 2024 के बाद 2025 में हम सिर्फ लेबर क्लास एक्सपोर्ट करने के लिए रह जाएंगे, और हमारी जितनी भी रिक्वायरमेंट है आपकी इंडिया, बांग्लादेश और नेपाल ले जाएगा। नहीं सर, हमारे लिए यकीनन कुछ अच्छे प्लान्स हमने बनाए हुए हैं और उस पर यकीनन अमल दरामद होगा। मैं जाहिद साहब से पूछूंगी, जाहिद साहब, IPPs के मसाइल के ऊपर मैं आपसे अगेन यही क्वेश्चन करना चाहती हूँ, इससे पहले भी हम बात कर चुके हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा इशू ये है कि रीजन में कम्पेटिटिवनेस के लिए हमें जो बिजली की प्राइस हैं, जो पर यूनिट कॉस्ट है, वो बहुत ज़्यादा हो गई है। इसको कैसे आप कम्पिटिटिव करेंगे पूरे जो रीजन के अंदर? और दूसरा ये कि इसके लिए हमें सोल्यूशन चाहिए। दोनों तरफ से लोग बराबर सही कहते हैं, गवर्नमेंट भी अपने जो अगर मसाइल को बयान करती है तो बिल्कुल जो है वो बजा फरमाते हैं, अगर बिजनेस कम्युनिटी बताती है तो उनके भी इश्यूज़ राइट हैं। तो सोल्यूशन क्या है इसके बीच में? सोल्यूशन को इतना मुश्किल नहीं है, कॉम्प्लेक्स ज़रूर है ये सिचुएशन, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये मुमकिन नहीं है, और इसके ऊपर काम भी हो रहा है। और इसमें मैं आपको बताऊं कि अगर हम सिर्फ सोलर की बात करें, देखिए हमें कॉस्ट कम करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा ना, कुछ तो नया करना पड़ेगा, अदरवाइज तो फिर हम इसी में लगे रहेंगे। इंडिया में सोलर जो है वो 16% है, उसका एनर्जी बास्केट में उनका शेयर सोलर का 16% है, और हमारे यहाँ 1.16% है, ठीक है। और वो भी रेजिडेंशियल, डोमेस्टिक या फिर जहाँ भी हो, बहरहाल टोटल रिक्वायरमेंट जो है अगर हमारी 25,000 मेगावाट है, तो 16% अगर इंडिया के साथ भी हम करें, उसका तकाबुल करें, तो इसका मतलब है 4,000 मेगावाट हम सोलर से बना सकते हैं, वेयर एज के हम बना रहे हैं सिर्फ 1.16%। अच्छा, अगर हम 4,000 मेगावाट सोलर से बनाना शुरू कर दें तो उसके नतीजे में हमें तकरीबन 4-5 अरब डॉलर की सेविंग होगी, यानी हमारा जो पेट्रोलियम इंपोर्ट का बिल है फॉसल फ्यूल का, वो कम हो जाएगा, और हम 4 बिलियन डॉलर की वहाँ से सेविंग होगी। वो जो 4 बिलियन डॉलर की सेविंग है वो हम यूटिलाइज कर सकते हैं IPPs को परचेज करने के लिए, कि जो IPPs हमें ज़ाहिर है कि वो बिजली महंगी दे रहे हैं, महंगी इसलिए दे रहे हैं कि हमने वो लगवाए थे अपने हमारी ज़रूरत के लिए लगवाए थे, इसलिए वो कैपेसिटी चार्जेस लेते हैं कि हम उनसे बिजली लेकिन अब वो नेमत जहमत बन चुकी है, थोड़ा सा ये भी देखना पड़ेगा। हाँ, तो अब बात यह है कि या तो हम उनके वो देते रहें कैपेसिटी चार्जेस, या हम उसको ख़रीद लें, ठीक है। तो ख़रीदने के लिए पैसे नहीं है, तो ख़रीदने के लिए पैसे इसी तरीके से आएंगे कि आप सोलर पे जाएं, आप विंड पे जाएं, ताकि आपको यहाँ से बिजली सस्ती मिले। ये तो इंडिजिनस होगी ना, आपकी जो सोलर है वो भी इंडिजिनस होगी, क्योंकि अब वक्त आ गया हमें अपने इश्यूज को जो है एड्रेस करना पड़ेगा। तो विंड भी आपका इंडिजिनस होगा, ठीक है।
تو اس کے نتیجے میں آپ کی سیونگ ہوگی ڈالرز کی. وہ جو سیونگ ہوگی اس کو آپ یوٹیلائز کریں گے آئی پی پیز کو خریدنے کے لیے. تو آئی پی پیز کو جب آپ خریدتے چلے جائیں گے تو اس کے نتیجے میں آپ کی کیپیسٹی چارجز جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے یا کم ہو جائیں گے. تو زاہد صاحب اس کو خریدنے کے لیے آپ کے پاس کیا سولوشن ہے؟ کیا ہمیں پھر ایک لون، بڑا سا لون ریکوائرڈ ہوگا؟ نہیں، میں تو گزارش کر رہا ہوں نا، لون نہیں چاہیے ہوگا. یہ آپ ونڈ اور سولر پہ جو جائیں گے تو وہاں سے آپ کی منی بچے گی نا، فارن ایکسچینج بچے گا. وہ پیسے جو ہیں وہ آپ یوز کریں گے ان کو خریدنے کے لیے کہ آئی پی پیز کو آپ خرید لیں گے. جب آئی پی پیز کوئی آپ خریدنا شروع کر دیں گے تو اس کے دیکھیں اس وقت آئی پی پیز ہیں 100 کے قریب، تو 100 کے 100 تو نہیں بیچیں گے، نہ 100 کے 100 آپ خرید سکتے ہیں. اب آپ کے پاس اگر 4 ارب ڈالر ہے تو آپ اس 100 میں سے 10 بیچنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا، آپ وہ 10 خرید لیں گے، اگلے سال پھر کوئی 5-10 تیار ہو جائیں گے، پھر کوئی 5-10 تیار ہو جائیں گے. وہ آپ انہیں خریدتے چلے جائیں گے. جب آپ خریدتے چلے جائیں گے تو آپ کی کیپیسٹی چارجز جو ہیں وہ کم ہوتے چلے جائیں گے. اور سملرلی آپ جو جتنے بھی کیپیسٹی چارجز آپ پے کر رہے ہیں تو اس کے بدلے کی بجلی تو آپ نہیں لے رہے نا، تو وہ بجلی آپ لے کے دے دیں، اس وقت سستی بجلی دے دیں انڈسٹری کو. یہ 2 سلوشن ہے. دونوں کے اوپر اگر آپ سائیڈ بائی سائیڈ سائملٹینیسلی اگر ان کو لے کے چلیں گے تو آپ کی اکانومی بہتر ہوگی، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس آپ کی کم ہونا شروع ہو جائے گی. لوگوں کو ابھی اگر بجلی سستی نہیں ملے گی انڈسٹری کے علاوہ، ڈومیسٹک کو اگر بجلی سستی نہیں بھی ملے گی تو انہیں روزگار اچھا ملنا شروع ہو جائے گا، ان کی انکم آٹومیٹیکلی ایک طرف سے نہیں تو دوسری طرف سے آپ کی ڈیمانڈز فلفل ہو جائیں گی. یہ سولوشن تو ہے لیکن اٹس کوائٹ ڈیفیکلٹ. یقیناً کوئی آسان سولوشن بھی ہوگا. ایسا کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے. یہ تو دیکھیں جو لوگ یہ کام کرتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے ان چیزوں کا. یہ کوئی ایسا ڈیفیکلٹ نہیں ہے، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اس کے اوپر آپ عمل کریں گے، تھوڑا تھوڑا شروع کریں گے تو انشاءاللہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. بٹ اٹ ٹیکس ٹائم. ویل تھینک یو سو مچ. زاہد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. عدنان صاحب کا بہت بہت شکریہ آج آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی اباؤٹ دی ریمیٹنسز، اباؤٹ دی امپلائمنٹ جنریشن، لوکل بزنسز کیسے گرو کریں، اور پاکستان میں جو ایک پاور کے حوالے سے ایشوز ہے، پاور ٹیرف کے حوالے سے، اس کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.